السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انتہائی افسوس کے ساتھ یہ بولنا پڑ رہا ہے, چیف ایڈیٹر اور پبلشر روزنامہ رہنما دکن ڈیلی علی جناب الحاج سید بخار الدین صاحب کا 9 دسمبر کی رات کو اولیو ہاسپٹل میں انتقال ہو گیا. وہ ہم سب کے بیچ نہیں رہے, جن کی جنازہ کی نماز 10 دسمبر جمعہ کو تاریخی مکہ مسجد میں بعد نماز جمعہ انشاءاللہ ادا کی جائے گی, اور تدفین احاطہ درگاہ حضرت سید شاہ موسیٰ قادری قبلہ رحمۃ اللہ علیہ میں عمل میں آئے گی. میں سید احمد امیر خان بحیثیت بھانجا اور تمام افراد خاندان کی طرف سے آپ سب سے میرے ماموں جان کی مغفرت کے لیے کثرت سے دعا کی اپیل کرتا ہوں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.